کہ دین کو تحفہ دعاؤں کا دیا سجاد نے، کہ دین کو تحفہ دعاؤں کا دیا سجاد نے، اور آئینے کو ایک حسین چہرہ دیا سجاد نے، دین کو تحفہ دعاؤں کا دیا سجاد نے، آئینے کو ایک حسین چہرہ دیا سجاد نے، کہ دین کو تحفہ دعاؤں کا دیا سجاد نے، آئینے کو ایک حسین چہرہ دیا سجاد نے۔ وہ سماعت فرمائیے گا، پیش کر رہا ہوں کہ اپنے سجدے، اپنے آنسو، اپنے چھالے پاؤں کے، پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا، کہ اپنے آنسو، اپنے سجدے، اپنے چھالے پاؤں کے، اور جمع کر کے رب کو نذرانہ دیا سجاد نے۔ اپنے آنسو، اپنے سجدے، اپنے چھالے پاؤں کے، اپنے آنسو، اپنے سجدے، اپنے چھالے پاؤں کے، اور جمع کر کے رب کو نذرانہ دیا سجاد نے۔ کہ اپنے آنسو، اپنے سجدے، اپنے چھالے پاؤں کے، اور جمع کر کے رب کو نذرانہ دیا سجاد نے۔ وہ سماعت فرمائیے کہ بہت اختصار سے پڑھ رہے ہیں بس، کہ یہ بھی شعر سماعت فرمائیے گا، کہ سلسلہ قائم اماموں کا رہے اس واسطے، کہ سلسلہ قائم اماموں کا رہے اس واسطے، اور پانچواں حق کا نمائندہ دیا سجاد نے، پانچواں حق کا نمائندہ دیا سجاد نے، پانچواں حق کا نمائندہ دیا سجاد نے۔ اور سماعت تو نہیں، خاص طور سے پیش کر رہا ہوں شعر، کہ بے زباں ہوتے ہوئے بھی گفتگو کرنے لگا، کہ بے زباں ہوتے ہوئے بھی گفتگو کرنے لگا، بے زباں، سماعت فرمائیے گا، کہ بے زباں ہوتے ہوئے بھی گفتگو کرنے لگا، اور سنگ اسود کو جو ایک بوسہ دیا سجاد نے، کہ بے زباں ہوتے ہوئے بھی گفتگو کرنے لگا، اور سنگ اسود کو جو ایک بوسہ دیا سجاد نے۔ سماعت فرمائیے گا، سنگ اسود کو جو ایک بوسہ دیا سجاد نے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیے، قافیہ دیکھیے گا، کہ ذلتوں کی زندگی سے اچھی ہے عزت کی موت، کہ ذلتوں کی زندگی سے اچھی ہے عزت کی موت، سب کو پیغام شہ والا دیا سجاد نے، سب کو پیغام شہ والا دیا سجاد نے۔ سماعت فرمائیے گا، کہ بد نصیبی تھی کہ ہم علم و عمل سے دور تھے، کہ بد نصیبی تھی کہ ہم علم و عمل سے دور تھے، دست و دنیا کو روزانہ دیا سجاد نے، کہ بد نصیبی تھی کہ ہم علم و عمل سے دور تھے، کہ بد نصیبی تھی کہ ہم علم و عمل سے دور تھے، دست و دنیا کو روزانہ دیا سجاد نے، کہ بد نصیبی تھی کہ ہم علم و عمل سے دور تھے، دست و دنیا کو روزانہ دیا سجاد نے۔ اور یہ بھی دیکھیے گا شعر،
کہ 700 کرسی نشین کے اڑ گئے ہوش و حواس. 700 سے سماعت فرمائیے گا کہ 700 کرسی نشین کے اڑ گئے ہوش و حواس اپنے اشکوں سے جو چھیٹا دیا سجاد نے. سات سو کرسی نشی کے اڑ گئے ہوش و حواس اپنے عشقوں سے جو ایک چھیٹا دیا سجاد نے, اپنے عشقوں سے جو ایک چھیٹا دیا سجاد نے. اور سماعت فرمائیے گا کہ 700 کرسی نشی کے اڑ گئے ہوش و حواس اپنے عشقوں سے جو ایک چھیٹا دیا سجاد نے, اپنے عشقوں سے جو کہ 700 کرسی نشی کے اڑ گئے ہوش و حواس اپنے عشقوں سے جو ایک چھیٹا دیا سجاد نے. اور سماعت فرمائیے گا کہ 700 کرسی نشی کے اڑ گئے ہوش و حواس اپنے عشقوں سے جو ایک چھیٹا دیا سجاد نے. اور دیکھیے گا یہ بھی شعر کہ 700 کرسی نشی کے اڑ گئے ہوش و حواس اپنے عشقوں سے جو ایک چھیٹا دیا سجاد نے. اور سماعت فرمائیے گا کہ پیش کر رہا ہوں کہ لاش بیعت کی پڑی تھی کربلا کے دشت میں, لاش بیعت کی پڑی تھی کربلا کے دشت میں, شام لے جا کر اسے دفنا دیا سجاد نے.